ضعاف فضل و کرم سے ہو ہر خطا یا رب ہو مغفرت پائے سلطان انبیاء یا رب ضعاف فضل و کرم سے ہو ہر خطا یا رب ہو مغفرت پائے سلطان انبیاء یا رب بلا حساب ہو جنت میں یا الہ العالمین جتنا عرصہ یہ بیمار رہے مولا کریم ان سب کو ان کے گناہوں کا کفارہ بنا لے. الہ العالمین انہوں نے اپنی زندگی میں جتنی تلاوت قرآن پاک کی ذکر و اذکار کیا درود پاک کیا مولا کریم ان سب کو قبول فرما. مولا کریم اس کو ان کا نجات کا ذریعہ بنا دے. الہ العالمین ان کی قبر کو تاحد نگاہ وسیع فرما دے. یا الہ العالمین ان کے کفن کو جنتی کفن میں تبدیل فرما دے. الہ العالمین الہ العالمین ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرما. صبر جمیل پر اجر جزیل عطا فرما. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہے مشکل کشا کا ساتھ ہو. یا الہی گور تیرا کی جب آئے سخت رات ان کے پیارے منہ کی صبح جا فضا کا ساتھ ہو. یا الہی لے چلے جب دفن کرنے قبر میں غوث اعظم پیشوائے اولیاء کا ساتھ ہو. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لا بلا حساب ہو جنت میں داخلہ یا رب بلا حساب ہو جنت میں داخلہ یا رب پڑوس خلد میں سرور کا ہو عطا یا رب پڑوس خلد میں سرور کا ہو عطا یا رب ہو مغفرت پائے سلطان انبیاء یا رب ضعاف فضل و کرم سے ہو ہر خطا یا رب ہو مغفرت پائے